हेलो। जी भाई। हाँ देखिए, एक मिनट। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर गिविंग मी द चांस। एक मिनट। ओए मतलब मेरे 21वीं मदर सदी टंग में 21वीं सदी प्रैक्टिस। का खुदा आ गया। जी जी बोले बोले। हाँ हाँ, तो मतलब मैं मेरे मदर टंग में प्रैक्टिस करता हूँ, पढ़ता हूँ, कुरान पढ़ी है मैंने। तो मतलब अभी वैसे वो अलग अलग किताबें पढ़ी है, मतलब साने गुरुजी की पढ़ी है। फिर ये वीडियोस देखता रहता हूँ यूट्यूब वगैरह। तो मेरा यही मतलब आप जो बोलते हैं ना, मतलब एक कॉमन जो अपोज होता है इस्लाम के कुछ आयत को, तो वो उनके स्कॉलर बोलते हैं कि उसको कॉन्टेक्स्ट में पढ़ो। तो ये कितना मतलब सही है कि कॉन्टेक्स्ट में कितना, वो बोलते हैं कि बिल्कुल कॉन्टेक्स्ट में कॉन्टेक्स्ट पढ़ो, में पढ़ना मतलब चाहिए। जो काफिरों को कोई भी बोलो मारो बोलते। बिल्कुल बिल्कुल हाँ कॉन्टेक्स्ट में पढ़ना चाहिए, कोई चीज कॉन्टेक्स्ट के बगैर नहीं पढ़नी चाहिए। हाँ, तो वो वही बोलते कि कॉन्टेक्स्ट में पढ़े तो वो सही है, ऐसा बोलते हैं। और अब फिर मतलब वो यार जो बोलते हैं कि एक सेकंड, क्या हाँ, कौन सा कॉन्टेक्स्ट, गिव मी वन थिंग जिसके कॉन्टेक्स्ट में सही है काफिरों को मारना। मतलब क्या बोलते हैं कि वो वॉर वॉर सिचुएशन है, समझो। ये वो मतलब दूसरे धर्मों के भी वो रेफरेंस देते कि मान लो कि भगवत गीता में श्री कृष्ण बोल रहे अर्जुन को कि मतलब वो अधर्म के खिलाफ मारो लड़ो। फिर बाइबल का रेफरेंस देते हैं। तो लाइक दैट ये भी है, ऐसा बोलना है ये वो लो मुस्लिम कॉन्टेक्स्ट स्कॉलर पढ़ते हैं, का। आओ कॉन्टेक्स्ट पढ़ते हैं। अच्छा। और इन तीन पर जिनका मामला मौखर कर दिया, यहां तक कि जमीन अपनी तर्क कुशादगी के बावजूद इन पे तंग पड़ गई, अपनी जानों पर बोझ बन गई। यकीन हो गया अल्लाह के सिवा कोई जाए पनाह नहीं, इनकी तौबा कबूल नहीं फरमाई जाएगी। फिर मतवज्जा हो जाए, यकीनन अल्लाह बहुत तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला है। ये अब देखो एकदम से कॉन्टेक्स्ट चेंज होने लगा, नया कॉन्टेक्स्ट। ए अहले ईमान, जेनेरिक कॉन्टेक्स्ट। देखा पिछली आयत को आपको समझ नहीं लग रही थी, क्योंकि वो पिछले कॉन्टेक्स्ट की आखिरी आयत थी। मैंने इसलिए वहां से शुरू अच्छा। किया था आपके लिए, ताकि आपको समझ लगे कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग कैसे होती है। कुरान में ओके। कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग रन टाइम पे हो रही होती है और आपको समझ नहीं लग सकती, इसलिए आपको जरा ध्यान से पढ़ना पड़ता है। ए अहले ईमान, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, सच्चे लोगों की मैयत इख्तियार करो। ओके, अहले मदीना और इर्द गिर्द के बदू लोगों के लिए रवा नहीं था कि वह अल्लाह के रसूल को छोड़कर पीछे बैठ रहते, और ना कि अपनी जानों को आपकी जान से भरकर अजीज रखते। ये इसलिए इन्हें प्यास मुशक्कत फाके में जो भी तकलीफ पहुंचती है, अल्लाह की राह में जहां कहीं भी कदम रखते हैं, कुफार को जलाते हुए इनके दुश्मन के मुकाबले में कोई भी कामयाबी हासिल करते, तो इनके लिए इसके नेकियों का इदराज था। यकीन अल्लाह नेकियों को जाया नहीं करता। तो क्या कहा है अल्लाह ने अहले मदीना के इर्द गिर्द के लोगों के लिए कि अल्लाह के रसूल को दूर कर दें अपनी जानों से। वो तकलीफ में भी कुफार को जलाते हुए इनके दुश्मन का मुकाबला करते हैं। ओके, फिर आप कहोगे यार मदीना के लिए सिर्फ। ओके, अगले कॉन्टेक्स्ट में आते हैं। तीसरा कॉन्टेक्स्ट स्विच होने लगा अभी, देखिएगा। और जो भी वो खर्च करते हैं, कोई नुक्ता छोटा या बड़ा तय करदा कोई वादी इनके लिए लिख दिया जाता है, ताकि अल्लाह बदला दे इनको बड़ा ऊंदा, वो ऊंदा बदला देने वाला है। और मोमिनों के लिए ये मुनासिब नहीं और अहले ईमान के लिए मुमकिन नहीं कि वो सब के सब निकल आए। ऐसा क्यों ना होता, निकलता हर जमात में से एक ग्रोह, ताकि वो दीन फहम कर सके और लोगों को खबरदार कर सके। तो हर किसी ने लड़ाई नहीं करनी, कुछ लोग हैं जो सिर्फ दीन का काम करेंगे, वो लड़ाई नहीं करनी। ओके, तो आम लोगों ने क्या करना है, देखिए। ए अहले ईमान, जंग करते रहो इन काफिरों से तुम्हारे करीब है, और वो तुम्हारे अंदर सख्ती पाए, और जान लो अल्लाह मुत्तकियों के साथ है। कॉन्टेक्स्ट मैंने आपको पढ़ दिया। दुनिया की जौन सी तफसीर कहेंगे पहले मोहम्मद के मरने के 1000 साल तक की, मैं खोल देता हूं आपके लिए। आइए, कॉन्टेक्स्ट देख लिया आपने, तफसीर भी देख लें। इसकी वजह से ही आपने अपने हमसाये के साथ हर वक्त जंग करनी है अगर वो नॉन मुस्लिम है। बोलो, कॉन्टेक्स्ट है। दो कॉन्टेक्स्ट स्विच आपको दिखाया, किसी के स्विच हो रहे हैं। बोलो,
अच्छा, मतलब कॉन्टेक्स्ट स्विच हो रहे, इसका मतलब यही कि मतलब एक आयत एक बारे में बोल रही है, दूसरे आयत दूसरे बारे में, मतलब कुछ इसका इंटर रिलेशन नहीं, ऐसा बोल रहे हैं ना आप? नहीं, मैं बोल रहा हूँ कि आपके कॉन्टेक्स्ट में दिखा दिया है, 2-2 3-3 आयतों का कॉन्टेक्स्ट है कुरान के अंदर। उसके बाद आपकी तफसीर वाले हैं जो बताते हैं कि ये वाली आयत किस आयत के साथ कनेक्ट होगी। आप समझ नहीं सकते हैं कुरान को इस मामले में, तफसीर पढ़नी पड़ेगी। तिबरी पढ़ें, कुर्तबी पढ़ें, इब्न कसीर पढ़ें, आपको पता लगेगा कि इनका कॉन्टेक्स्ट कहाँ लिखा है। इसका कॉन्टेक्स्ट उसके अंदर लिखा ही नहीं हुआ। दैट्स द प्रॉब्लम। अच्छा, मतलब हर एक जो भी मतलब वो कुछ बोलते हैं ना वायलेंस वाली आयत है, तो सबकी ये नहीं है, कॉन्टेक्स्ट नहीं मिलती। मिली तो है, तुमने पढ़ी तो है, जेनेरिक हो गई है, अहले ईमान से शुरू हो रही है भाई। यार तुम मैं किस ओके ओके मैं ओके। यार वेयर इज दीवार कहाँ है यार, मैंने सर मारना है यार। अरे ठीक है ठीक है, हाँ समझ गया मैं। ओके। और ठीक है भाई, नहीं ये सब देखा मैंने, मतलब ये कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग्स आया, मुझे समझ में आया। और एक मेरा क्वेश्चन था कि ये जो बोलते हैं ना कि वो साइंटिफिक आयतें है, पानी उस वक्त मतलब वो 1400 एगो किसने बोला यार होगा? भाई बात सुन बात और सुन बात सुन, तू मुसलमान है? हाँ, मुसलमान है? 4 years या 4 years एगो रिवर्टेड। 4 इयर्स अगो रिवर्टेड हुआ तू? यस। किस किस बात पर रिवर्ट हुआ? वही मैंने अभी शुरू में बोला ना नहीं नहीं, कि किस मैंने बात पे रिवर्ट हुआ है? बहुत साले अगर तुझे एबीसीडी नहीं पता, रिवर्ट किस बात पे हुआ है? शुरू में मोनोथेइज्म, ओके, उसके मेरा बाद दीन जो है ना जो वो मोनोथियस्टिक दीन है। मेरा दीन एक्सेप्ट कर, मोनोथियस्टिक है, एक्सेप्ट कर। हम्म, नहीं नहीं, क्या क्या मतलब है भाई? सिर्फ मोनोथियस्टिक दीन की वजह से एक्सेप्ट करना है? मेरा दीन एक्सेप्ट कर, मोनोथियस्टिक है, बोल। मोनोथेइस्टिक प्लस जो प्रिंसिपल्स है, इक्वालिटी हाँ, मेरे मेरे दीन एंड के प्रिंसिपल्स इक्वालिटी के ऊपर है। और बता। और मतलब वही मैं वही बता रहा हूँ कि जो कुरान में जो बोले हैं ना हाँ, वो मेरे आयत है कि वो साइंटिफिक। तूने उसमें से कौन सी आयत पढ़ी है खुद? मैंने वो जो देते हैं ना रेफरेंस, वो बिग बैंग वाली, फिर जो बिग बैंग। ओके, बात सुन, ओए बात सुन, बिग बैंग सच्ची हाँ, चीज है? फैक्ट है? कंफर्म हो गया? इट इज थियरी, इट इज थियरी। ओके, फिर उसको अहल पे चढ़ा, तुझे क्या फर्क पड़ता? जो चीज कन्फर्म ही नहीं है, जो चीज कन्फर्म नहीं है, आप कन्फर्म ही नहीं कर सकते। लेट्स से कुरान में बिग बैंग है भी, हालांकि नहीं है, उसके ऊपर स्ट्रीमें हो चुकी हैं, लेकिन लेट्स से अच्छा। अगर है भी, तो भाई जो चीज कन्फर्म ही नहीं है तो उसको वैलिडेट कैसे करेगा? कुरान तो चाहे किस चीज से कंपेयर कर रहा है? थ्योरी से? मेरी भी एक थ्योरी है, मेरी भी एक थ्योरी है कि तुम जैसे जो नए रिवर्टेड हैं वो कुत्ते के मनी से बने हो। थ्योरी है मेरी, मानते हैं इस थ्योरी को? मतलब बिग बैंग मतलब मैक्सिमम नहीं, मैं भी साइंटिस्ट बता रहा ने हूँ तो अरे यार, मैं भी बिग बैंग मान रहा हूं ना। मेरा बिग बैंग है बिग कुत्ते की मणि से बने हो आप, बिग डॉगी की। उसने बिग बैंग किया था जिससे ये रिवर्टेड वाले लोग आए हैं। बिग बिग डॉगी ने बिग बैंग किया था। मानते हैं आप इस बात को? अगर मतलब ज्यादा से ज्यादा लोग अगर बोलते हैं, मतलब इसका मैं स्टडी भी ये बोल करके रहा हूँ सर, साइंटिस्ट। ज्यादा से ज्यादा लोग ये बोलते हैं कि आप जैसे रिवर्टेड लोग बिग डॉगी के बिग बैंग से बने हो। मानते हैं ना आप इस थ्योरी को? क्या मानते हो? नहीं, हाँ, एकदम से नहीं मान सकते, आपकी भी क्यों नहीं बात मान सही सकते? है। क्यों नहीं मान सकते? थ्योरी है, मानो। हम्म, बिग बैंग की थ्योरी को मान सकते हो, जिसको हर बंदा कहता है जी हम प्रूव ही नहीं कर सकते, प्रूव ही नहीं है, प्रूवन ही नहीं है। और लेट्स से वो प्रूव हो भी जाए, लेट्स से प्रूव हो गई, उसका कुरान से कोई ताल्लुक ही नहीं है, क्योंकि कुरान में बिग बैंग नहीं है। हाँ, ये मेन पॉइंट है। ठीक है, लेट्स से वो प्रूव भी हो जाए, कल को वो प्रूव हो जाए कि मैं कहूंगा यस मैं मानता हूं इसको यार, अगर प्रूव्ड है मैथमेटिकली फिजिकली, अगर प्रूवन है, आई विल एक्सेप्ट दैट। लेकिन बात यह है कि कुरान में है ही नहीं कोई बिग बैंग की आयत। फिर वो ट्रांसलेशन गलत है बोलना चाहते हो, या आपने फिर नहीं, क्या है फिर? आपने ट्रांसलेशन भी नहीं पढ़ी हुई, इस वजह से आपको पता नहीं है, क्योंकि वहां पे अल्लाह 8 दिनों में बना रहा है। बिग बैंग 8 दिनों में नहीं हुआ था, बिग बैंग एकदम हुआ था ठा ठू। ठीक है, 8 दिनों में बिग बैंग नहीं हुआ था। तो लिहाजा आप, और फिर 8 दिनों में बिग बैंग करने के बाद अल्लाह ने कहीं और से पहाड़ बनाए और ला के उसके ऊपर गाड़ दिए।
کہیں اور سے لے کے آیا پہاڑ اور اس زمین کے اوپر گاڑ دیے. تو بھائی آپ نے وہ آیتیں خود نہیں پڑھی تو میں آپ کیا کروں؟ جب وہ آئے تو کوئی تمہیں دے گا تو اس آیت سے 2 آیتیں پیچھے اور 4 آیتیں آگے پڑھ لینا. اس میں یہ بھی ہے کہ اللہ نے زمین سے پوچھا, اللہ نے آسمان سے پوچھا آ جا, اپنی مرضی سے نہیں تو زبردستی لے آؤں گا. تو آسمان نے کہا میں آ گئی, میں آسمان اور آ زمین دونوں ایڈم صاحب, گئی. آسمان اور زمین دونوں. زمین بھی, تھینک یو ساحل بھائی. آسمان اور زمین سے پوچھا آتے ہو یا میں غصے سے لے کے آؤں؟ انہوں نے کہا آ گئے, ہم آ گئے, ہم آ گئے. تھینک یو اللہ میاں. خود اور تو پڑھنا دہا جا کے. جو بولتے نا دہا ورڈ ہے, تو دہا کا سائز بول رہے, وہ شیپ, تو وہ بھی دہا, مطلب کیا پھر اس کا ایک سیکنڈ, الدہا. تم نے خود پڑھا ہے قرآن.com میں جا کے دہا کی 40 سے زیادہ ٹرانسلیشنیں, کوئی بھی اس کو شتر مرغ کا اڈا نہیں کہتا. 21ویں صدی میں ایک پاگل کا بچہ تھا جس کا نام تھا ڈاکٹر ذاکر نلائق. اس نے بھونک دیا, مسلمانوں نے اس کے بھونکی ہوئی تھوک کو پکڑ لیا اور دنیا میں چلا دیا. مجال ہے کہ کسی نے دیکھا ہو کہ اس کا مطلب ہوتا ہے شتر مرغ کا اڈا. کوئی اتنا کانفیڈنس سے بولتا ہے تو مطلب کیا میں ارے بھائی وہی. ہیلو ہیلو, ہوں جھوٹ بولو, دبا کے بولو, اتنا بولو کہ سچ لگنا شروع کر دے. یہ اسلام ہے. ایڈم صاحب ایک بار وہ دہا ان کو ایک بار اسکرین پہ, تاکہ جتنے درشک ہے دیکھ رہے ہیں جو نئے بھی ہوں گے, ذرا یہ بہت بڑا فراڈ ہے, یہ ذرا ایک بار دکھاؤ نا پوری ٹرانسلیشن سلیکٹ کر کے. یار لاسٹ ٹائم دکھایا تھا, دوبارہ دکھایا تھا یار. ہاں ایک بار اور دکھا دو تاکہ یہ تازہ غم تازہ ہوتے رہے مومنوں کے لیے کہ دھوکے میں لے بازی آتا کیسی دی جاتی ہے. ہوں, لو جی یہ والی آیت ہے, والا اردی بعد ذالک دہا. یہ اس کو شتر مرغ کا انڈا بنانا ہے جی انہوں نے. لو جی شتر مرغ کا انڈا. یار ساحل کیا کیا کرنا پڑے گا یار. ویسے ساحل صاحب میری بگ بینگ تھیوری کیسی تھی؟ بگ ڈاگ تھیوری. بگ ڈاگ تیری بڑی خطرناک تھی, وہ ہل گیا ہوگا بھائی بھی اپنا. بگ ڈاگ نے بینگ کیا اور وہاں سے نکلے یہ سارے کے سارے ریورٹڈ. لو صاحب سارے کی ساری ٹرانسلیشنیں جو ہم پڑھ سکتے ہیں انگریزی اردو میں ساری نہیں ہے, میں نے کسی کو نہیں بخشا. لو جی دہا spread out, دہا spread, دہا spread, دہا he spread, دہا spread, دہا spread. Moreover he extended means wide expansion. He spread the earth. اس نے زمین کو بچھایا, اس نے زمین کو بچھایا, اس نے زمین کو بچھایا, اس نے زمین کو بچھایا. اس کے پیچھے صاف بچھایا, ہموار بچھایا. ہندی میں کیا ساحل بھائی؟ اور اس کے بعد دھرتی کو بچھایا. اوکے تھینک یو. اور اس نے زمین کو پھیلایا. لو جی دسو مینو کی کرا. یعنی کہ آپ کے سارے ٹرانسلیٹرز کسی نے نہیں کہا زمین کو آسٹرچ ایگ کی طرح بنایا. یہ ایک ڈنگر نے کہہ دیا شتر مرغ کا انڈا, آپ لوگوں نے پکڑ لیا. کمال ہے کہ کبھی کسی نے دیکھا بھی ہو کہ یار اس کی ٹرانسلیشن کیا ہے, اس کو میں المانی کے اندر جا کے ٹرانسلیٹ کروں تو کیا بنے گا. کسی نے نہیں دیکھا. دیکھے کوئی اور, میں غلطی سے کسی کو رہ نہ گیا ہو. سب لے نہیں لیا آپ کوئی نہیں نے, رہا, سب لے لیا. انگلش اردو البینین سب پڑھنی لے ہے, لیا. البینین ٹرانسلیشن پڑھنی ہے تو وہ بھی بتا دو. ایک سیکنڈ میں ہندی میں دیکھوں, اردو ہندی چاہیے ہندی کا. ہندی میں کتنے ہیں ہمارے پاس ہندی ٹرانسلیٹر؟ کا تو آ گیا نا, ایک ہی اچھا رہ گیا ایک ہی ہے ہندی کا. ہندی. اوکے اوکے اوکے. تو آپ لوگوں نے سر امب کا پتہ نہیں ہے آپ کو, آپ نے ریورٹ کیسے ہو گئے, کیا مصیبت کیا پڑی تھی آپ کو, کتنے پیسے ملے تھے آپ کو یہ بتائیں مجھے. اب جھوٹ نہ بولنا. پیسے نہیں یار جھوٹ بول رہے ہو, پیسے ملے ہیں. بچی ملی ہے, پھر نہیں, بچی ملی وہ ہے. بھی نہیں. شادی کی آپ نے مسلمان لڑکی سے شادی کی؟ unmarried. انمیرڈ ہے. تو یہ پھر اسلام کو Yes. قبول کرنے کی ریزن کیا تھی پیچھے؟ نہ آپ نے قرآن پڑھا, نہ آپ نے حدیث پڑھی, نہ آپ نے کوئی ویریفیکیشن کی. یہ ریورٹ کیسے ہو گئے جناب؟ بہت مطلب پازیٹیو بھی رائٹنگ بہت ہے نا اسلام کے بارے میں, ارے مطلب وہ فائل ایک بھی پوزیٹیوٹی کو ویریفائی کیا تم نے؟ وہ مطلب نام میں پیس ہے اسلام. نہیں یہ سب پیس نہیں ہے, یہ بھی جھوٹ ہے. یہ بھی حرام کے پلے کے بیو نے, ڈاکٹر ذاکر نلائق کے پیو نے, احمد دیدات, اس حرامی نے اسلام از پیس شروع کیا تھا.
اور اس نے ذاکر نالائق نے اس کو چلایا تھا. اسلام کا مطلب ہوتا ہے, اسلام سلم سے نہیں نکلا, سلم کا مطلب ہوتا ہے پیس. اسلام سے پہلے الف بھی ہے, وہ اسلم تو سے نکلا ہے. اسلام سبمیشن سے, اپنے آپ کو سبمٹ کرنا, اپنے آپ کو غلام بنا دینا. اسلام سلم سے نہیں نکلا. سلم از پیس, اسلم از ناٹ پیس. اسلم جو بنتا ہے وہ ملتا ہے سبمٹ کرنا, اپنے آپ کو گرا دینا, فقیر بنا دینا, غلام بنا دینا, چے بنا دینا, اس کے آگے ڈال دینا. تو یہ بھی آپ کے اس ڈنگر کے پیو کی بدماشی تھی. اچھا, آپ کو ایڈم صاحب صرف ایک سوال میں کر لیتا ہوں, اور وہ سوال کرنے سے پہلے ونس اگین میں کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی یہ ایڈم صاحب نے تقریباً 20 ٹرانسلیشن دکھائے, انگلش کے بھی اور اردو کے بھی. آپ لوگوں نے دیکھا کہ کسی میں بھی آسٹریچ ایگ, نہ اردو میں نہ انگلش میں, کسی نے بھی آسٹریچ ایگ کا ترجمہ نہیں کیا ہے. آپ اس سے سوچ لو کہ کتنا بڑا دھوکے باز ہے یہ ذاکر نائک. یہ میں وہی مطلب, ہاں وہی میں آپ سے کنفرم کر رہا تھا, اس لیے میں 4 گھنٹے بیٹھا آپ کو یہ کرنے کے لیے. اور مطلب اور بہت سارے آئے تھے, وہ بولتے ہیں کہ پانی سے نکلا. بھائی رکو. اچھا, میرا سوال یہ تھا آپ سے کہ یہ انٹروڈیوس کس نے کرایا تھا آپ کو اسلام میں, اسلام کے بارے میں؟ آپ کی گرل فرینڈ نے, کس نے کرایا تھا؟ نہیں, میں نا انٹروڈیوس نا, میں نے وہی شروع میں بولا نا, سانے گرو جی کے بکس پڑھے. وہ بہت مطلب, یہ کون سا وہ ہمارے مہاراشٹر میں سوشل ورکر ہے, بہت مطلب وہ 1918 میں کچھ تو ہوئے, بیفور انڈیپینڈنس. چلو پھر مر آ گیا نا وہ, ٹھیک ہے آگے. ہاں, پھر وہ میں نے پڑھا, یعنی بعد کہ میں اس گرو نے اسلام کو اچھا قرار دیا, رائٹ؟ یس. اوکے. اور انہوں نے اچھا, اس کے کتنی خاندان میں کتنی بچیاں بچوں نے اسلام قبول کیا؟ وہ نہیں, وہ سیکولر تھے, وہ سیکولر تھے. اچھا, تو یعنی کہ وہ گرو جس نے کتاب لکھی اسلام کو اچھا کہا, اس نے اسلام قبول نہیں کیا, اس کے گھر والوں نے اسلام قبول نہیں کیا, تو نے کہا اچھا میں نے اس گرو کو ایکسپٹ نہیں کرنا, میں نے اسلام ایکسپٹ کر لیا, جس نے خود نہیں اسلام ایکسپٹ کیا. نہیں, بعد میں نے کیا کیا, یعنی کہ وہ خود تو مر گیا لیکن تمہیں لے کے ڈوب گیا ہے, اور خود اس نے قبول نہیں کیا. لعنت ہے ویسے ایسے گرو کے اوپر, جو بھی نام ہے اس کا, آئی ڈونٹ کیئر, جس نے اسلام کو اچھا کہا اور خود قبول نہیں کیا. کس قسم کا گرو ہے جس نے اسلام کو اچھا کہا خود قبول نہیں کیا؟ گرو سوچنے کی بات ہے نا. گرو کا پہلا کیا ہوتا ہے چیز, گرو وہ چیز سکھاتا ہے جو اس نے خود دھارن کی ہوئی ہے. دو فٹے ہوئے امپلیمنٹ کرے. یہ کس قسم کا گرو ہے؟ ایسا کہا جاتا ہے کہ وہ پالیٹکس, ایسا کہا جاتا ہے کہ وہ پالیٹکس میں تھے تو انہوں نے نہیں کیا, مطلب ان کو کیا بولتے, وہ مطلب کرپٹو تھے, کرپٹو ایسا. ہلو بھائی, یہ تو ورقہ بن نوفل والا شاٹ ہو گیا ایڈم صاحب, ورقہ بن نوفل والا شاٹ ہو گیا ہے. تو یار دیکھو یار ساحل, میں کیا کروں یار اس بندے کا, قسم سے میں دل کرتا ہے ایسے لوگوں کا چپیڑ مار کے نا منہ لال کر دینا چاہیے. دیکھو یار بات سنو, اگر اسلام اتنا ہی اچھا تھا, اس کو اور اس کے گھر لوگ قبول کرنا چاہتے تھے. اگر ان لوگوں نے قبول نہیں کیا کسی بھی ریزن کی وجہ سے, اس کا مطلب وہ اچھا نہیں تھا. ٹھیک ہے, اس کا مطلب اچھا نہیں تھا, اس کا مطلب وہ آپ لوگ بیوقوف بنا رہا تھا. اچھا, پری 1947 دیر آر سرٹن گروز, جن کا مجھے پتا ہے, اس کا مجھے پتا نہیں, بڑا عجیب سا آیا, جنہوں نے اسلام کو اچھا, اسلام کے ساتھ پپو پپو چمی چاٹی کی تھی تاکہ ان کے ساتھ مل کے یہ گوروں کو نکال سکیں یہاں سے. ٹھیک ہے, اوکے, فیئر انف. لیکن بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنی ان کتابوں کی وجہ سے آپ لوگوں کو آج تک بے وقوف بنا گئے, حرام کے پلے. میں ان کو حرامی کہوں گا کہ ٹھیک ہے یار, کسی دیر کے لیے اگر تم نے کسی کو گدھے کو باپ بھی بنا لیا اپنا, تم نے کتابیں کیوں لکھ دی سالو؟ تمہاری ان کتابوں کی وجہ سے مائی ہوئے آج بھی تم جیسے لوگ جو ہے نا گمراہ ہو رہے ہیں. مطلب وہ کچھ لوگوں کا یہ اوپینین ہے کہ وہ یونٹی کے لیے بھی لکھا ہوگا, ایسا مطلب بہت الگ الگ اوپینینس ہے. ہاں تو بتا رہا ہوں نا, تو وہی تو کہہ رہا ہوں, خود تو ایکسپٹ نہیں کیا. اور مطلب کچھ لوگ گوروں کے ساتھ لڑنے کے لیے یہ کام کیا, لیکن گورا تو نکل گیا. اب تم لوگوں کو بیوقوف بنا دیا اس نے فل, تم لوگ پھنس گئے. مجھے بتاؤ یار, تم کس قسم کے شخص ہو؟ مجھے تمہاری مینٹل
اس کے اوپر جو ہے نا وہ اس وقت غصہ آتا ہے اور پھر میں غصہ نکالتا بھی ہوں کہ میں نے نہیں کرنا غصہ، لیکن مجھے غصہ اس چیز پہ آ رہا ہے کہ کس قسم کے شخص ہو تم کہ تم نے کوئی چیز خود نہیں پڑھی لیکن یو ہیو ایکسپٹیڈ اٹ. ایکچولی مطلب بہت سارے ایسے بھی کچھ باتیں آئی سامنے کی، یہ جو اسپریڈ ہوا تو وہ کس اگر وہ برا ہے تو وہ اسپریڈ کیوں ہوا کچھ، اور مان لو کہ یار یہ مجھے بتاؤ اسپینش فلو اتنا تیزی سے اسپریڈ کیوں ہوا تھا؟ اب اسپینش فلو اتنا برا ہے، اتنی تیزی سے اسپریڈ کیوں ہوا؟ یہ کووڈ اتنا برا ہے، یہ سالا اتنی تیزی سے اسپریڈ کیوں ہوا؟ نہیں ارے بھائی بات پرنسپل اور سنو، وائرس. اسلام جو ہے نا اسی وائرس کی طرح سپریٹ ہوا ہے، لڑائی اور مار کٹائی سے. اسلام کا جو گولڈن پیریڈ ہے نا محمد کے مرنے کے پہلے 650 سال، جس کو آپ گولڈن پیریڈ آف اسلام کہتے ہیں، سب سے زیادہ قتل و قتال، رادر قتل عام، رنڈی بازی، سیکس سلیوری، یہ سب فرسٹ 600 ایئرز میں ہوئے. جس وقت اسلام کے آنے کے 550 سال بعد کروسیڈرز کھڑے ہوئے نا، تو کروسیڈرز نے آ کے ان کے قتل و قتال کو توڑا تھا. اس سائڈ سے اسپین والی سائڈ سے اور یورپ کے سائڈ سے کروسیڈر کھڑے ہوئے تھے. یہاں پہ آپ کے پاس جو ہے نا انڈیا میں انہوں نے بڑی صحیح طریقے سے مار پٹائی انہوں نے بھی کی تھی انڈینز نے. اور یہ اگر کروسیڈر نہ کھڑے ہوتے، ادھر سے انڈیا نہ کھڑا ہوتا، تو بھائی جان یہ تو ان کا گولڈن پیریڈ تو شاید 1500 سال تک چلتا. وہ تو شکر ہے کہ لوگ کھڑے ہو گئے اور ان کو روک دیا، یہاں پہ ان کی کمر توڑی. بھائی تم سب دیکھو تو صحیح، اسی وجہ سے 13 سینچری سے آنورڈ ان کی کتابوں نے ریورس اٹیکس کرنا شروع کیا، ریورس پولیمکس یہ کرنا شروع کیے کہ دوسروں کی کتابوں میں کیڑے نکالو تاکہ آپ کی کتاب پہ کوئی کچھ کہے ہی نہ. اپنی کتاب کو کہہ دیا نہیں جی ہمارا نبی بڑا اچھا ہے، یہ وہ وغیرہ وغیرہ، اس کو کچھ نہیں کہنا، اور لوگوں کی کتابوں پہ ریورس پولیمکس نکالے. سب سے پہلے ریورس پولیمکس ابن قیم الجوزیہ نے شروع کیا تھا، اور اس کے بعد باقی لوگوں نے شروع کیے، اور وہ لوگ یہ کرتے رہے. اور جب بھی اسلام کے اوپر کوئی سوال کرتا تھا تو ریڈ لائن لے آتے تھے یہ لوگ. تو جب گولڈن پیریڈ ختم ہوا تب آپ نے سوال کرنا منع کر دیا، لوگوں کو سوال ہی نہیں کرنے دینا، نہ سوال ہوئے گا نہ ہم جواب دیں گے، اور دوسرے کے دھرموں کے اوپر، دوسروں کی آئیڈیالوجی کی، دوسروں کی تھیولوجی کے اوپر انگلی اٹھائیں گے. تو بیسیکلی جب آپ کے اوپر سوال ہی نہیں کریں گے تو اس کی گندگی کیسے پتہ لگے گی؟ اسی لیے تو ہم بیٹھے ہوئے، یہ وائرس کی طرح پھیلا ہے، مار مار کے لوگوں کو. وائرس لوگوں کو قتل کر کے پھیلتا ہے، لوگوں کے اندر انفیسٹ کر کے پھیلتا ہے. یہ بھی اسی طریقے سے وائرس کی طرح پھیلا ہے. یہ جاؤ اس کے علاقے میں قتل کرو، انفیسٹ کرو، ان کی لڑکیاں پکڑو، ان کو چے کرو، ان میں سے بچے نکالو مسلمان، اور ان بچوں کو وہاں پہ ڈال دو. یہ اس چے سے پھیلا ہے، اور کس طرح پھیلا ہے؟ اچھا کچھ کنٹریز میں تو مطلب ایسا. سمیر صاحب ابھی رک جاؤ، آپ کو کافی چیز بتائی ہے. یہ 4 سال آپ اسلام میں تھے، آپ کوئی دعوی آرگنائزیشن کے ساتھ جڑے تھے؟ آپ کو کلمہ علمہ کس نے پڑھایا؟ نہیں، میں نزدیکی مسجد میں جاتا تھا، مطلب ابھی بھی جاتا ہوں، فرائیڈے کو جاتا ہوں، ایسا ریگولر نہیں جاتا ہوں. اور وہی پہ میں نے یہ کیا تھا، مطلب وہاں کا امام تھا تو وہی ڈاکیومنٹ میں میرا نام چینج کروایا تھا آپ نے؟ ڈاکیومنٹ میں ابھی کیسا ہے، نہیں وہ ڈاکیومنٹ میں نہیں کیا. میرا میں مطلب پرسنلی پریکٹس کرتا ہوں، اور زیادہ مطلب ہاں. ختنہ کروائی تھی آپ نے؟ نہیں، وہ مطلب وہ بھی میں نے کچھ لوگوں کو پوچھا تو انہوں نے بولا کہ مطلب دو نمبر سن. اب ساحل نے بالکل صحیح مدعا دکھا دیا. جا کے نا جس نے تمہیں اسلام سکھایا نا اس کو لے کے آتے، سے مزید بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. لے ساحل کنٹینیو. نہیں، انہوں نے کیا بولا کہ قرآن میں وہ نہیں ہے نا، مطلب وہ کیا بولتے، وہ کمانڈمنٹ نہیں کہ یہ کر لو، ختنہ کر لو. قرآن میں تک کمانڈمنٹ یہ بھی نہیں نماز پڑھو 5 وقت کی. مجھے 5 وقت کی نماز دکھا قرآن سے. نماز قائم کرو ایسا بولا ہے، تو وہ بولتے کہ اس کا نماز دکھانا 5 وقت کی نماز دکھا کہ تم نے مسجد میں جا کے اسی طریقے سے 5 وقت نماز پڑھنی ہے. اور مجھے چلو طریقہ چھوڑو، مجھے 5 وقت کی نماز اور ان کے اوقات کے دن میں اس ٹائم پہ پڑھنی یہ دکھا دے. جا طریقہ بھی چھوڑ. ان کا میں نے یہ سوال پوچھے. ارے بات سن تو نے سوال نہیں پوچھے، تو میرا سوال نہیں سن رہا اس وقت. قرآن سے وضو کا طریقہ دکھا. تو بھائی قرآن میں کچھ بھی نہیں ہے، قرآن میں امب بھی نہیں لکھا ہوا.
तो डोंट टेल मी कि कुरान में है। तो वो बोलते हैं कि अच्छा साइंस है, भाई भाई आपको भाई पहचानना है। भाई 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 हम्म, आप वही है क्या जो 4 साल गल्फ में रहे थे? नहीं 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 नहीं। अच्छा, वो दूसरे थे। अच्छा, ये आप 4 साल में नमाजें पढ़ रहे थे? घर में मतलब ऐसा उसका वही उतना रेगुलर नहीं, शुरू शुरू में पढ़ा, फिर बाद में अच्छा, वैसे मतलब डाउट्स आते थे। हाँ? जोहर की कितनी रकात होती है नमाज की? जोहर ना, एक मिनट बताता हूँ मैं। जोहर असर 4 होती है, 4। 4 होती है, सिर्फ 4 ही या पढ़ते थे? हाँ, 4 ही, वो कंपलसरी रहते हैं ना, वो मैंडेटरी जो हाँ, होते थे वो पढ़ता था। हाँ। फजर में? फजर में 2 जो मतलब 5 AM को यार जो होते हैं गूगल वो। सर्च करके कोई भी देख सकता है यार साहिल। नहीं अच्छा नहीं नहीं, गूगल में अच्छा फजर अच्छा, नहीं असर ठीक है, जोहर ठीक असर। है, ठीक है। नमाज हाँ, पढ़ना ईशा। है तो क्या तरीका है बताओ? नमाज नमाज पढ़ना है तो कैसे पढ़ोगे? पहले अल्लाह अकबर बोलते हैं, ऐसा हाथ ऊपर लेके। उसके हम्म बाद वो बोलते, मैं मतलब मैं मेरे मदर टंग में बोलता था। हाँ चलेगा, तुम जैसा पढ़ते हो वो बताओ। हाँ, हाँ अल्लाह अकबर वही। बोलते हैं, फिर हाँ, अल्लाह अकबर बोलते थे, फिर बाद में वो ऐसा हाथ हाथ रखते थे आगे किधर? 2, इधर अपने पेट के थोड़ा ऐसा नीचे, थोड़ा ऐसा पेट के थोड़ा अपने जो बेम्बी रहती है ना उसके नीचे। हाँ, फिर ओके, फिर क्या हाँ, पढ़ते फिर थे? वो बोल हाँ, फिर उसके बाद जो क्या बोलते हैं, सूरह फातिहा के पहले पढ़ते हैं कि हाँ, हाँ, मैं मराठी में पढ़ूं क्या? मराठी समझ में नहीं आई तो या यार पढ़ूं? मराठी में नमाज पढ़ते थे क्या तुम? हाँ, मराठी में बोलता था, स्तुती फक्त अल्लाहसाठीच आहे, जो सर्व सृष्टीचा क्या पालन यार करता साहिल, आहे। क्या यार सीरियसली। क्या तुम मुसलमान बनेगा भाई? मैं शुरू में अरबी का मतलब वो जो है ना, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वो सब मतलब ये किया था, मैं मेमोराइज किया था। फिर वो बाद में थोड़ा ये हुआ, फिर मराठी में जितना ज्यादा वो मीनिंग समझ में आती थी, तो उतना ये होता था उसका मतलब पढ़ने में जरा एक क्या बोलते थे वो देखो, मन एक बात लगता बोलूं था तुमको, इसका। हाँ। तुमने कभी हाँ। इस्लाम, सुनो सुनो, तुमने कभी इस्लाम को सीरियसली एक्सेप्ट किया ही नहीं है। हम ये नहीं कह रहे कि तुमको मतलब तुमने उसको कभी, तुमको वो अच्छा लगा, बस तुमने उसको अपने हाँ। अंदर इम्प्लीमेंट नहीं किया है, तो स्टॉप कॉलिंग योरसेल्फ मुस्लिम। ऐसे कई सारे नॉन मुस्लिम है जिनको लगता है कि इस्लाम अच्छा है, लेकिन वो मुसलमान नहीं होते, बिकॉज मुसलमान होने के लिए आपको प्रैक्टिस करना भी जरूरी होता है। तो आप तो हाँ, वो वो कर नहीं रहे थे। जो आपने 4 साल मैं इस्लाम में, सो कॉल्ड इस्लाम में रहे, लेकिन आपने उसको ना सीखा, ना पढ़ा, और ना याद करने की कोशिश की। तो भाई यार, ये चीज पहले ही बताने का ना। हाँ, उसके मैंने सीरियसली मतलब जो जब शुरू तुमने ना हुआ ना, खतना कराई, तो तुमने ना खतना, सुनो, हम्म, तुमने ना खतना हम्म, कराई, तुमने ना अपना हम्म। नाम चेंज कराया, तुमने ना नमाज सीखी, तुमने ना कोई सूरा सीखा, तो मैं तुम नमाज एकदम परफेक्ट पढ़ता था, मतलब शुरू में मराठी में पढ़ता था, कैसे वो पढ़ते थे? अरेबिक का नहीं, मुझे मराठी में नमाज नहीं वो होती ना। नमाज मराठी में थोड़ी ना होती है। आपको किसने इजाजत दे दी मराठी में नमाज पढ़ने की? नहीं, जो मस्जिद में पढ़ते हैं वो तो अरेबिक में पढ़ना है, वो मैंडेटरी है। फिर भी अगर ये हाँ, मतलब गॉड अगर समझ रहा है हमको, तो वो तो लैंग्वेज तो वो उसकी उससे ही क्रिएटेड है, उसने ही नहीं ना, बनाई है लेकिन लैंग्वेज। तो इस्लाम ये ये वाला इजाजत नहीं गॉड, देता ना। हाँ ये वाला गॉड इजाजत नहीं ना देता आपको किसी और जुबान में। ये उलेमा वगैरह मौलवी नहीं देते, पर ऐसा तो हम मतलब अरे वैसा उलेमा किधर तो फिर लिखा नहीं मुझे ना। बताओ कुरान में कहाँ लिखा है कि तुमने अरबी में नमाज नहीं पढ़नी, किसी और में भी पढ़ सकते हो? तो उलेमा ने नहीं तो बताया कि नमाज पढ़नी है, कुरान ने तो बताया ही नहीं। कुरान अभी तो मैं यही तो बताया था, तुम भी मुसलमानों के तो सर्कल में जाते हो, तुम बेवकूफ हो, जाहिल हो, क्या हो? उलमा ने तो बताया खुद नमाज पढ़नी, उलमा ने तो बताया कि इस तरह पढ़नी, कुरान ने तो बताया ही नहीं तुम्हें। तो वही उलमा ही बता रहे हैं कि आपने कुरान पढ़ना है उसके अंदर। चलो मतलब भाई, जब हाँ नहीं, जब देखो, वो मतलब सुनो मेरी बात। मैंने हम्म, जैसे कि कहा, आपको सिर्फ इस्लाम अच्छा लगा था, आपने उसको ना अपनाया, ना उस पे अमल किया। ठीक है प्यारे भाई। तो हम्म,
اور جو اچھائی ابھی جو پہلے لگ رہی تھی وہ بھی ابھی یہاں پہ ہماری اسٹریم دیکھ کے آپ کا وہ موقف بھی چینج ہو جانا چاہیے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. ہاں ٹھیک ہے, ایک لاسٹ کوشچن پوچھو کیا؟ ہیلو, نہیں آج نہیں, نان مومنگ اسٹریم میں جڑنا. نان مومنٹس, ٹھیک ہے پیارے بھائی, نان مومنگ اسٹریم جو ہوگی نہیں دیکھو کافروں والی. مطلب کچھ صحابہ تھے نا ان کے, مطلب وہی مجھے جو پتا چلا کہ کچھ صحابہ پروفٹ کے, مطلب انہوں نے شروع میں یہ نہیں کیا تھا, مطلب ایکسپوز نہیں کیا تھا, تو اس وقت ایسا بھی مطلب وہ بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے, ایسا مجھے شروع میں نے اسٹڈی کرنے کے بعد یار مجھے سمجھ اسلام کا آیا. کیلنڈر کب شروع ہوتا ہے؟ وہ وہی 1400 اگو جب یہ کب ہوا شروع ہوتا ہے اسلامی کیلنڈر کو کہتے کیا ہیں؟ ہجری کہتے ہیں نا, ہجری. بہترین, تو ہجرت سے پہلے اسلام نہیں تھا, کیونکہ آپ کا کیلنڈر بھی ہجری کیلنڈر ہے, اسلام تھا کے بعد پر ہی شروع ہوا. کرپٹڈ تھا, اس کے پہلے تھا پر کرپٹڈ تھا. دو ریفڈ ہیں مطلب تیرے پاگل دے بچے یار, سائل چھاٹ یار انو کی میں گل کرا رہا ہوں. چل بھائی سمیر, مطلب تھا تو پر خوش رہ بھائی, خوش رہ تو. اسی وجہ اسلامی سے ابھی کیلنڈر سے نا پہلے ہی ٹیسٹ لے لینا چاہیے, چاہے وہ اپنے آپ کو ریورٹ کہے یا اپنے آپ کو مسلمان کہے, کیونکہ یہ اتنا ڈسکشن کے بعد پھر اس طریقے سے ہو تو پھر خراب لگتا ہے. ٹائم ہی ویسٹ کرایا سائل. بولتے بھی نہیں ہو. ہاں کہ میں اسلام کو جو ہے کہ حالانکہ سب کو معلوم ہے 5 ٹائم کی نماز ہے, ختنہ ہے, پہلے ہی بتا دو نا, نہ میں نے ختنہ کیا کروایا ہے, نہ میں نے اپنا نام چینج کروایا ہے. یار یہاں پہ جتنے یہ پاگل لوگ جو کنورٹ ہوتے ہیں وہ سب سے پہلے اپنا جا کے یا تو ختنہ کرواتے یا تو جا کے ڈاکیومنٹیشن کرواتے, موسٹ آف دیم, آلموسٹ سارے لوگ. اور اس کے بعد پھر وہ فاتحہ سیکھیں گے, اور اس کے بعد وہ ساری چیزیں جو سیکھتے بیٹھتے کہ ایٹ لیسٹ جو ہے وہ نماز پڑھنا آ جائے ان کو.